حج کے لیے حجاز مقدس آنے والوں کو کھانا فراہم کرنے کے لیے 13 کیٹرنگ کمپنیوں کی خدمات حاصل کی گئی ہے تاکہ عازمین حج کو ان کی رہائش پر تازہ کھانا فراہم کیا جا سکے۔ مسالے پاکستانی استعمال کرتے ہیں، رائس پاکستانی استعمال کرتے ہیں، ہماری جو کک ہیں وہ پاکستانی ہیں۔ ہر وقت کوشش یہی ہوتی ہے، جیسے ہمارے کوئی پختون برادری ہیں وہ کم مرچیں کھاتے ہیں، ہم ان کے لیے کم مسالہ لگاتے ہیں۔ کراچی والے ہیں وہ تیز مسالہ لیتے ہیں تو ہم تیز کرتے ہیں۔ جب ادھر کھانا چالو ہوتا ہے تو ہم خود بھی ادھر راؤنڈ میں ہوتے ہیں۔ عازمین حج کی غذائی ضروریات کے تحت کھانے کے مینیو میں گوشت، دالیں اور سبزیوں کے علاوہ پھل، مشروبات اور میٹھا بھی شامل کیا گیا ہے۔ کھانا بھی اچھا مل رہا ہے اور کھلانے والوں کا اخلاق بھی بہت اچھا ہے۔ بہت اچھا انتظام ہے ہر چیز کا، اس سے زیادہ نخرے ماں ہی اٹھا سکتی ہے۔ بہت اچھا کام چل رہا ہے جی، اللہ پاک نہ دے زندگی کرے۔ قابل تعریف ہیں، really hats off to them، جہاں تک ہو سکتا ہے کوآپریٹ کر رہے ہیں۔ دے ویری اکوموڈیٹیو، یہاں کی اچھی بات اس طرح سے، اور پورشن سائز آئی تھنک اٹس مور دین انف۔ میں تو گھر بھی فون کر رہی ہوں، بہت سونا کھانا دے رہے ہیں، ہر چیز سونی پکی، کوئی شکوہ نہیں ہے۔ معیار، مقدار اور بر وقت دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے کھانے کی تیاری، ترسیل اور تقسیم کے مراحل کی ہر وقت نگرانی بھی کی جا رہی ہے۔ تازہ اور معیاری کھانا عازمین حج کی غذائی ضروریات کو پورا کرنے کے ساتھ حجاز مقدس میں ان کے قیام کو مزید یادگار بنانے میں مدد کرے گا۔ حسن طارق بٹ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، مکہ۔